सिरे से ना हो या ये हद है, इधर से नहीं, यहां से थोड़ी के नीचे से, इससे नीचे जो बाल हैं उनको कतरवाने की इजाजत, मुठ से नीचे जो बाल हैं उनको कतरवाने की, इससे ऊपर ऊपर नहीं कतरवा सकते, इसके ऊपर ऊपर नहीं कतरवा सकते। जिसकी दाढ़ी इस मयार की ना हो वो मुत्तकी है? यार बोलो तो सही। आपको तो मैंने कुछ नहीं कहा, मैं तो पीरों की तरफ। अलबत्ता मसला आम है पूरी उम्मत के लिए, अलबत्ता ये मसला पूरी, लेकिन इस वक्त जो मौजू ज़ेरे गौर है वो है कि पीर कैसा होता है। वह कानून ये तकून के तहत हम अर्ज कर रहे हैं, बहुत सारी शिक्के हैं, तो सिर्फ एक दो बात अर्ज करेंगे। और जो अजनबी औरतों से पर्दा तक ना करता हो, बल्कि माज़ अल्लाह उन औरतों के बाज अज़ाओं को पकड़कर जब तक पकड़े ना वो शैतान दम असर ना करे, बताया जाए ऐसा शैतान मुत्तकी होता है? इन तीन बातों पे भी अगर आप परख लेना, चलो चौथी बात भी एक वो नतीजा तन जो मफहूम कुल्ली भी रखता हो। चौथी बात, जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत और सुन्नत के खिलाफ चलता हो वो मुत्तकी हो सकता है? ऊंची बोले नहीं तो मुझे हदीस याद आ गई है। रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद फरमाया लोगों, पूरी उम्मत में सबसे बदतरीन कौम वो है। कितने बड़े जुमले, और ये किसी मुफ्ती साहब के नहीं कि झुठला दिए जाए, कि मुफ्ती भूल जाते हैं, मुमकिनात में से होता है मुफ्ती का भूलना, लेकिन बहुत कम भूलते हैं, ये याद रहे, जो वाकई मुफ्ती अहले सुन्नत होगा, लेकिन भूल सकते हैं, ये मुमकिनात में से। और ये जुमले तो उस मुकद्दस जुबान के हैं जिनकी जुबान को कुरान यूं फरमा रहा है, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा। सादा सा तर्जुमा है, कलाम रब का होता है, जुबान मुस्तफ़ा करीम की चलती है। ये तो उस जुबान से निकले हुए कलिमात हैं। क्या फरमाया? सबसे बदतरीन कौम वो है जो अपने नबी के तरीके के खिलाफ चले। अब तो समझ आई होगी ना, जो सुन्नत के खिलाफ हो कम से कम वो परहेजगार हो सकता। सरकार ने तो फरमाया सबसे बदतरीन कौम वही है जो अपने नबी अलैहिस्सलाम के तरीके के, नबी के तरीके को सुन्नत कहा जाता है। नबी अलैहिस्सलाम के तरीके को क्या कहा जाता है? सुन्नत। और फ़याम में जब भी कहा जाए ये काम सुन्नत है, तो फकत ये नहीं कि ये कोई तरीका है, बल्कि ये मुस्तफ़ा करीम का तरीका है, ये मतलब होता है। जब लफ्ज़ सुन्नत उर्फ़ आम में कहा जाए तो मतलब क्या होता है? ये काम सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों में से एक तरीका है। और हदीस क्या फरमा रही है कि सबसे बदतरीन कौम वो है, सबसे बदतरीन जो, बोले ना हदीस याद कर लें, ऊंची बोले। चलो मैं एक मरतबा फिर हदीस सुना दूं, सरकार की सुन्नत है। बस औकात आप एक ही जुमला तीन तीन मरतबा भी दोहरा दिया करते थे। हमारे जैसे गंवार लोगों के लिए तरीका इरशाद फरमाया, हमारे जैसे अजमी और नस्ल बिल्कुल अदना से इल्म से भी नीचे दर्जे के लोगों के लिए कि तुम्हें समझाना तो आएगा नहीं, चलो मैं सुन्नत बना देता हूं ताकि तुम्हें शर्म ना आए बार बार कहने से। बार बार बकाया आप तो वो हैं, आप तो, आपकी बात तो दूर की बात, आप निगाह ही फरमा दें तो कई कई हजार मुदर्रिसीन पैदा हो जाया करते थे। आपकी तो निगाह का ये फैजान था। बल्कि ये बातें तो हमने औलिया और रहमान की सीरत में पढ़ी हैं, शेख अब्दुल कादिर जिलानी जैसी हस्ती की सीरत में पढ़ा है कि चाहते हैं तो एक बंदे को जो एक ऐसे इल्म का कई किताबों का हाफिज था, उसका चच्चा बड़ा तंग आ गया कि ये इल्म इस्लाम के खिलाफ है और ये उसका हाफिज बनता जा रहा है, इतनी किताबें इसने हिफ्ज कर ली हैं। हजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु अन्हु की बारगाह में ले गए, हजूर हम इससे तंग हो गए। फरमाया मसला क्या है? ये है। आपने यूं निगाह फरमाई, क्या फरमाया? यूं निगाह फरमाई, फरमाया बोल उस इल्म में से कोई चीज है याद तुझे? सरकार की बात तो दूर की है, सरकार के गुलामों का ये रुतबा है।
یوں نگاہ فرمائی، فرمایا اچھا تجھے اتنی کتابیں اس علم کی یاد ہے، چلو کوئی ایک جملہ تو سنا۔ وہ تڑپنے لگ گئے، تڑپنے لگ گئے، حضور میرا سارے کا سارا مواد ختم ہو گیا۔ آپ نے نگاہ فرمائی، کئی سالوں کی محنت کو سلب فرما لیا، ختم کر دیا، اور پھر یوں توجہ کی، فرمایا اب اسلام میں کلام کرتا جا، اب اسلام کی کتابوں میں کلام، اب جا ہم نے تجھے ایک مفتی اعظم بنا کے بھیج دیا ہے، اب لوگوں کو اسلام کے مسئلے سکھا۔ یہ تو سرکار کے غلاموں کی شان ہے، یہ تو سرکار کے غلاموں کی شان ہے، لیکن یہ غلام وہ ہیں جو فرماتے ہیں فقیر نے آج کے پیروں کو سیدھے تلفظ سے قرآن نہیں پڑھنا آتا، اور دعوے ہیں ہم 7ویں آسمان سے آگے چلے گئے، 7ویں زمین سے جو آگے کہتے کچھ سمجھ تو آتا، سمجھنے والے سمجھ چکے ہوں گے۔ 7ویں آسمان سے آپ پر اوپر تمہارے جیسے جوہلا کیسے جائیں؟ اگر جانا ہے لوح محفوظ تک رسائی رکھنی ہے تو پھر سیرت غوث اعظم کی طرف لوٹ آؤ۔ آپ فرماتے فقیر نے 15 سال، کتنا عرصہ ہے یہ آپ کے اپنے جملے آپ کی کتاب میں، کتنا عرصہ؟ اپنی تلاوت پہ بھی پھر غور کرنا جب بات پوری ہو جائے کہ ہم بھی تو آخر مسلمان ہی ہیں، ہم بھی تو آخر غوث اعظم کی نسبت رکھنے، قادری نہ بھی ہو کوئی تو کم از کم غوث پاک کو غوث اعظم تو مانتا ہے کہ نہیں مانتا؟ میں تو الحمدللہ ہوں ہی قادری نا، میری تو بات ہی الگ ہو گئی، ہم تو ڈائریکٹ آپ کی بارگاہ میں، آپ کے جو نیچے آپ کے خلفاء چلے آ رہے ہیں، ہم نے تو ان کے توسل سے آپ تک ہاتھ پہنچایا ہوا ہے۔ جو نہ بھی ہو کم از کم غوث اعظم کو غوث اعظم تو مانتا ہے کہ نہیں مانتا؟ آپ فرماتے ہیں 15 سال غوث اعظم رضی اللہ عنہ، میں نے ہر رات قرآن پاک کا ایک ختم اس طرح کیا، ہر رات 15 سال کا عرصہ قرآن پاک کا ختم اس کیفیت و حالت میں کیا کہ میں ایک قدم اٹھا لیتا، ایک پہ کھڑا رہتا اور بسم اللہ پڑھ کے الحمد شریف کو شروع کرتا، جب والناس پہ پہنچتا تو دوسرا قدم پھر زمین پہ رکھتا، اور یہ معمول کتنا عرصہ رہا ہے۔ اوپر جانے کے لیے تو یہ طریقہ درکار ہوتا ہے، پھر بھلے بندہ بیٹھا بغداد میں ہو بس یوں نگاہ جھکا دے تو لوح محفوظ کو پڑھ لیتا ہے، لوح محفوظ کو پڑھ لیتا ہے۔ وَكَانُوا يَتَّقُونَ، جو سرکار کی سنت کے خلاف چلے وہ متقی ہو سکتا ہے؟ اونچی بولو، مزید اونچی بولو، تو معلوم ہو گیا ارد گرد جتنے لوگ، کوئی بابا کہہ رہا ہے، کوئی اپنے آپ کو درویش، کوئی فقیر، کوئی پتہ نہیں کیا، پتہ نہیں کوئی پیر، کوئی اپنے آپ کو ولی، جو مرضی کہے، جو اس آیت کے خلاف ہے وہ پیر بابا ہو سکتا جس پیر بابے کی ہم بات کر رہے ہیں، کیونکہ ہم بیٹھے ہیں اولیاء الرحمن پر، پہلی قسم پر۔ اولیاء شیطان کی طرف ہم آئے نہیں ابھی، اولیاء الرحمن جن کا ہر کام رسول اللہ کی سنت کے مطابق، ہر کام رسول اللہ کی سنت کے، ایسوں کے پاس جاؤ گے تو رب کی رحمتیں ضرور ملیں گی۔ اس چوڑا چمار کے پاس جا کے تمہیں ملنے کیا ہے؟ جو خود رسول اللہ فرما رہے ہیں جو میری سنت کے خلاف قوم چلے وہ قوم بدترین قوم ہے، جس کو تیرے نبی علیہ السلام نے بدترین قرار دیا، تو اس کو رب کا ولی سمجھتا ہے، تو اس کو اپنا مشکل کشا سمجھتا ہے، تو اس کے پاس جا کے اپنے مسائل حل کرواتا ہے بے شرمی کی بات کہ نہیں؟ رسول اللہ فرمایا بدترین ہے یہ لوگ جو اپنے نبی کی شریعت کے، اپنے نبی کے طریقے کے، اور طریقہ رسول اللہ کی سنت کو کہا جاتا ہے، طریقہ رسول اللہ کی، بخاری کی روایت میں بھی ہے، صحیح بخاری میں مفہوم حدیث کچھ یوں ہے، سرکار علیہ السلام نے فرمایا کہ کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، فرمایا میری ساری امت جنتی ہے، ساری امت، ہاں اللہ سے کچھ کو مستثنا کر دیا، فرمایا من ابا جو ہے وہ جنتی نہیں ہے میرا امتی لیکن جنتی،
قیل من یأبا یا رسول اللہ، صحابہ نے عرض کر دی یا رسول اللہ وہ کون سے لوگ ہیں، ان کی علامت کیا ہے، پہچان کیا ہے، ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ یہ اس طبقے والے ہیں اور یہ اور سے سننا۔ وَكَانُوا يَتَّقُونَ، اللہ کا ولی ہمیشہ رسول اللہ کی سنت کے مطابق چلتا ہے، پرہیزگاری تقوی و طہارت کا پہاڑ اور سمندر ہوتا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا وہ کون ہے جس کو آپ نے مستثنا فرمایا، آپ نے سادہ سے لفظوں میں سمجھا دیا، فرمایا جو بھی میری سنت کے مطابق چلے وہ تو گیا جنت کو، وہ تو گیا، فرمایا جو سنت کے خلاف چلے وہ وہی ہے، وہ بالکل سادہ سا میں نے ترجمہ عرض کیا جو سمجھ بھی آ جائے، فرمایا جو میری سنت پہ چلے وہ جنت کو گیا، اور جس نے میری سنت سے اعراض کیا۔ اور آج تو اللہ معاف کرے وہ حدیث کتنی محدثین نے نقل کی ہے، کئی احادیث کی کتابوں میں ہے کہ اسلام ان قریب اجنبیت کی حالت میں چلا جائے گا، اجنبیت کی حالت میں، اور بعض احادیث میں ہے اسلام ان قریب غریب ہو جائے گا۔ اسلام ان قریب کیا ہو جائے گا، اس کا کیا مطلب ہے کہ ایسے لوگ پیدا ہو جائیں گے جو اسلام پہ چلنے والوں کو کہیں گے یہ کیا پرانے زمانے کے دقیانوسی قانونوں پہ چل رہے ہیں۔ آج میرے بھائی ایسے جملے ہمیں سننے پڑتے ہیں، آج ایسے بے غیرت قسم کے لوگ پیدا ہو چکے ہیں، ایسے بے لگام و بے حس پیدا ہو چکے ہیں جو رسول اللہ کی شریعت پہ چلنا تو دور کی بات ہے، چلنے والوں پہ اعتراضات کرتے ہیں۔ یہ کیا پرانے زمانے کے دقیانوسی کاموں کے پیچھے پڑے ہوئے؟ نہیں ہوتی ایسی گفتگو۔ رسول اللہ کی حدیث کا یہ مطلب ہے، کیونکہ نگاہ نبوت تو قیامت تک کے لوگوں کے حالات کو دیکھ رہی تھی، تبھی تو فرمایا ایسے بدماش بھی پیدا ہو جائیں گے، ایسے بدماش بھی۔ ان ساری حدیث کی روشنی میں آپ سے پھر وہی سوال، جو بابا، جو پیر، جو چور، جو ڈاکو رسول اللہ کی شریعت کے اوپر نہ چلتا ہو، آپ کی سنت کے مطابق نہ چلتا ہو، اور دعوے ہوں کہ ہم یہ ہیں ہم وہ ہیں، بتائیے وہ اولیاء الرحمن کے اولیاء الشیطان؟ اولیاء الشیطان ذرا اونچی، ہم کوئی بابوں سے نہیں لے کے کھاتے، رب روزی دیتا ہے، مصطفیٰ کریم تقسیم فرماتے ہیں، اور مصطفیٰ کریم کی ہی شریعت عرض کی جا رہی ہے۔ اب بتائیں جو رسول اللہ کی شریعت اور سنت کے خلاف ہو وہ پیر اور ولی ہوتا؟ ہاں اگر ہے تو پھر دو قسموں میں سے دوسری قسم وہ اولیاء الرحمن نہیں بلکہ وہ اولیاء الشیطان ہے، یعنی وہ شیطان کا دوست ہے، وہ شیطان کا۔ رب نے فرمایا ولی وہ ہے جن کا عقیدہ صحیح ہو، وَكَانُوا يَتَّقُونَ، اور جن کی زندگی رسول اللہ کی سنت کے مطابق گزرتی ہو، تقوی و طہارت کے وہ پیکر ہوں، تقوی و طہارت کے وہ پیکر ہوں۔ پھر فرمایا لَهُمُ الْبُشْرَى، ان کے لیے خوشخبریاں ہیں، ایسے لوگوں کے لیے کہاں کہاں، فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں بھی خوشخبریاں ہیں، دنیا کی زندگی میں بھی، وفی الآخرہ، اور آخرت میں بھی، لا تبدیل لکلمات اللہ، فرمایا یہ اللہ نے پیچھے جو کچھ ہے اللہ نے فرمایا، اور رب فرما رہا ہے اللہ جو فرما دے اس کے خلاف نہیں ہو سکتا، اللہ کے کلمات میں تبدیلی ممکن، اور فرمایا ذالک هو الفوز العظیم، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے، تقوی و طہارت کی زندگی ہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ حضور قرآن آج کی کرامت اولیاء کی پہلی قسط کے اندر اپنے بھائیوں کو اتنا عرض کیا کہ اولیاء الرحمن کی چند نشانی آپ کے سامنے ہم نے رکھی، نتیجتاً اتنے جملہ یاد کر کے جاؤ وہ سنی ہو، پہلی شرط وہ اونچی بولو، امام اہل سنت نہیں لکھا ہے، فتاوی رضویہ میں لکھا ہے، پہلی شرط وہ کیا ہو، باقی سارے گئے۔ دوسری شرط وہ اتنا علم رکھتا ہو، حلال و حرام کو جانتا ہو، قرآن و حدیث کی روشنی میں حلال ہو۔ تیسری شرط کوئی بھی اس کا کام رسول اللہ کی شریعت اور سنت کے خلاف، ظاہری طور پر کوئی بھی اس کا کام رسول اللہ کی شریعت اور سنت کے خلاف۔
चौथी शर्त, जिस सिलसिला में बैत करता है वो उस हस्ती तक पहुंचने के लिए इसके पास तसलसल बाकी हो, किसी जगह जाके वो सिलसिला मुनक़ते ना होता हो, पीछे तक जाता हो। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह और आइम्मा अहले सुन्नत ने फरमाया जिसमें ये चार बातें आ जाएं, अब उसको पीर भी कहो, उसको वली भी कहो, उसके पास भी जाया करो, उसके पास भी। और जिसमें इन चार में से तीन भी हूं, चौथी ना हो तो उसके करीब भी ना जाया करो। सारा कुछ ठीक हो लेकिन दाढ़ी खशखशी हो, कैंची से कतरवाता हो, एक मुठ से कम कराता हो, मेरी है इतनी। जहां कहीं मैंने ये कलमात अर्ज किया ना जी, बाद लोगों के ज़हन में खदशा उठा, इसलिए फिर उस वक्त से ना कहना शुरू कर दिया, हम इसको अल्हम्दुलिल्लाह अला आसानी कैंची नहीं लगाते, इसको कैंची अल्लाह पाक ने दी ही इतनी है, अल्लाह पाक ने दी ही। और जहां तक मुझे याद पड़ता है, अगर हम ये जुमला बोलें तो ये ठीक है, अल्लाह के फजल करम सरकार के खुसूसी फैलान से आज तक इस चेहरे पे उस तरह नहीं फिरा, आज तक इस चेहरे पे उस तरह नहीं फिरा। मेरे भाई सारे काम ठीक हूं, अगर दाढ़ी रसूलुल्लाह की शरीयत के खिलाफ है, वो तेरा पीर हो सकता, वो औलिया और रहमान हो सकता। अल्लाह जल्ला शान से दुआ है हम सबको इस्लाम, बस इस्लाम सीख कर सरकार के तरीका मुकद्दस सुन्नत के मुताबिक अमल की तौफीक अता फरमाए। औलिया और रहमान की करामात के सिलसिला में दूसरी किस्त इंशाअल्लाह रहमान बशर्त सेहत व जिंदगी अगले जुम्मतुल मुबारक अशरफ अली थानवी की किताब से हम फिर इंशाअल्लाह चंद करामात अर्ज करेंगे, औलिया और रहमान किस तरह करामात दिखाया करते थे। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए।